अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलैहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलिय्यकल फ़रज। करबलाए मौला पारसाओं से रब्त रखने का ज़रिया, करबलाए मौला हक़ व हक़ानियत की दलील, करबलाए मौला ईमान, शराफत, हया और गैरत की बका का सबब। आइए करबलाए मौला की तरफ रुख कर लीजिए, सीने पे हाथ रख लीजिए, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में सलाम अर्ज़ अक़ीदत अजर रिसालत के तौर पर पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्ने अबी तालिब। अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमत ज़हरा सय्यिदत निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बेफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना क़ातिलिल मुशरिकीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि वले अमीरिल मुअमिनीन वल हसनी वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन। अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम। अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब। अस्सलामु अलैका या साक़ी अत्ताशा करबला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला की पाक धरती में आप सब की खिदमत आलिया में मरहबा अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि करबलाए मौला में आज 23 मुहर्रमुल हराम 1443 हिजरी है।
1 सितंबर है और 2021 है। मैं अपने प्रोग्राम ये करबला की किस्त नंबर 645 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगा हूँ। आज हमारे साथ मेहमान होंगे शायर व ख़तीब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम असगर सज्जाद नकवी साहब, जेहलम पंजाब पाकिस्तान से, और नुहा खां सैयद कासिम नकवी साहब जामशोरो सिंध पाकिस्तान से, और नुहा खां इफ्तिखार हुसैन हैदरी साहब इस्लामाबाद पाकिस्तान से। एक हमारे मेहमान जो आज मेहमान होना थे शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम कौसैन अब्बास नकवी साहब औरंगाबाद बुलंदशहर उत्तर प्रदेश इंडिया से। न जाने उनको क्या प्रॉब्लम थी, उनकी तरफ से जवाब मौसूल ना हो सका। अल्लाह ताला उन्हें खैर आफ़ियत के साथ रखें, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हो, हमारी दुआ है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि हम रोज़ाना ही बारगाह अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में शुक्रिया अदा करने का शरफ़ हासिल करते हैं कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें एक और लम्हा, एक और लहज़ा, एक और साथ ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए इनायत फ़रमाई। और इस नेमत उज़्मा पर अल्लाह तबारक व तआला का जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए कम है। ये नेमत है ही इतनी बड़ी कि इसके लिए दिन रात तस्बीह पढ़ी जाए कम है। ये नेमत है ही इतनी बड़ी कि इसके लिए दिन रात सजदा शुक्र किया जाए कम है, क्योंकि ये वो नेमत है जो सब नेमतों से अफजल है। इस नेमत के ज़रिए से ही हर नेमत तक पहुँचा जाता है और ये महवर नेमात है, क्योंकि जो शख्स मुतमस्सिक हो गया अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के अमल से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कौल से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का मुती हो गया, वो नजात पा गया। नजात है ही अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कुर्ब का नाम। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हम सब पर रहमत बरकत नादिल फरमाए रखते हैं। ये उनका बड़ा करम है कि ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हम मुतमस्सिक रहते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शायर व ख़तीब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम असगर सज्जाद नकवी साहब, जेहलम पंजाब पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। करबलाए मौला बैनुल हरमैन अय्याम अज़ा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम यकीनन दिल की धड़कनें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम के लिए हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़ाती अक़दस के ऊपर हमारा तन मन धन माँ बाप कुर्बान हो जाएं। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुक़द्दस महफ़िल को आबाद फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलहम्दु लिल्लाहि वस्सलातु अला आलिहा मबादु फ़क़द क़ाला हक़ सुब्हानहु फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूना सलाता व युतूना ज़काता व हुम राकिऊन। सबसे पहले का शुक्रगुजार हूँ सलामत रहें कि आपने एक बार फिर मुझे ये मौका दिया। मैं अपने उस पाक मौला की बारगाह में सजदाए ज़िक्र पेश कर सकूं कि जिसका शहरे करम खुला है और अब्बास उसमें दर बन के बांट रहे हैं। मैं आपके सामने तमन्नाए दुआ लेके हाजिर हुआ हूँ, सुभान अल्लाह। क्योंकि दुआ इंसानी फितरत है और इस्लाम दीन फितरत है, और सिर्फ फितरत इंसानी की बात नहीं बल्कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा बारगाहे खुदाबंदी में ये दुआओ इल्तिजा कर रहा है कि ऐ खालिक नुत्क़ लब, ऐ मालिक मौत व हयात, ऐ हाकिम शश जिहाद, दब्बर ज़मान व मकान, ऐ वाजिब ला मकान, ऐ नेहा खाना आदम से निकाल कर हज़ारे वजूद में नुमाइश रंगोबू करने वाले, और ऐ हस्ती के दामन गुल फरोश पर अब्र रहमत के छींटे निछावर करने वाले, रहम कर रहम, करम कर करम,
ہم محتاج ہیں تو غنی، تو اعلیٰ ہے ہمدنی، ہم سراپا نیاز تو بے نیاز، ہم کشکول گدا تو دست عطا، سبحان ہم کاسا بکف تو ابر سخا، اللہ، واہ واہ، سبحان ہم اللہ، سے رخ موڑ نہ لینا تیری نسیم کرم قافلے چلتے رہیں، اور ہمارے دامن مراد بھرتے رہیں، سبحان کائنات کی حال اسی سے مار رہی ہے، ہر چیز اسے سوال کر رہی ہے، اللہ، فرق یہ ہے کہ جلوہ رب میں خلا، کسی نے اس کا جلوہ شمس میں دیکھا، کسی نے قمر میں دیکھا، کسی نے مہاتما بدھ کے مجسمے میں دیکھا، پکار ہر کوئی اسی کو رہا ہے، کسی نے اسے جلدی پکارا، کسی نے دیر سے پکارا، اللہ، کسی نے مسجد سے پکارا، کسی نے مسجد سے پکارا، کسی نے کعبہ سے پکارا، کسی نے کلیسا سے پکارا، کسی نے 40 سال بعد پکارا، کسی نے کعبہ میں آتے ہی پکارا۔ واہ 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 واہ، تو ہم سبحان بھی اللہ، اسی بارگاہ کے سائل ہیں، لیکن دنیا کے مانگنے میں اور ہمارے مانگنے فرق یہ ہے کہ لوگ خود ساختہ ہیلوں سے مانگتے ہیں اور ہم خاص ساختہ وسیلوں سے مانگتے ہیں۔ واہ واہ، تو میں نے، چونکہ آپ نے مان رکھا ہے، نعمت پہ آپ بات کر رہے تھے، تو مجیدہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی عزت حاصل کی ہے۔ اس کا تعلق سورہ مائدہ سے ہے، اور مائدہ کے معنی ہے دسترخوان۔ اب سوال یہ ہے کہ دسترخوان کسے کہتے ہیں؟ دسترخوان اس مقام کو کہتے ہیں جس پر نعمت رکھی جائے۔ اللہ نے ولایت امیر المومنین کے اعلان والی آیت کو سورہ مائدہ میں رکھا۔ مائدہ کے معنی ہے دسترخوان، اور دسترخوان پہ نعمت رکھی جاتی ہے، اس کا مطلب ہے اللہ کے پاس نعمت لے جائیں تو علی کی ولایت آ کر۔ واہ، سبحان اللہ، اب اس آیت کا شان نزول عرض کروں اور پھر سے اجازت چاہوں۔ مدینے کا شہر ہے، اور مدینے کے شہر میں ہے مسجد نبوی۔ مسجد نبوی میں نماز پڑھی جا رہی ہے، کچھ افراد نماز پڑھ رہے تھے، اور ان نمازیوں میں کھڑے ہو کے کہیں خود نماز پڑھ رہی تھی کہ اچانک مسجد میں ایک سائل آیا، ایک سوالی آیا، اس نے آ کے سوال کیا کہ کوئی ہے جو مجھے اللہ کے نام پر عطا کرے، تو اسے جواب نہیں ملا۔ پھر دوسری بار سوال کیا، جواب ندارت۔ تیسری بار سوال کیا، جب تیسری بار اس نے سوال کیا کوئی جواب نہیں آیا، تو مسجد سے یہ کہتے ہوئے نکلا کہ اللہ میں تیرے گھر سے خالی جا رہا ہوں، اب کیونکہ آپ کربلا اللہ میں میرے مولا کی بارگاہ میں حاضر ہیں، تو میں آپ سے دعا لینے کے لیے لفظ کہہ رہا ہوں۔ جب یہ کہتے ہوئے مسجد سے نکلا کہ اللہ تیرے گھر سے خالی جا رہا ہوں، جب یہ کہتے ہوئے مسجد سے نکلا تو اچانک ید اللہ حرکت میں آیا۔ تو اس نے انگوٹھی اتاری، انگوٹھی لے کے جا رہا تھا، تو قرآن کی آیت نازل ہوئی کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ اس کا مطلب ہے جو ہستی ایک انگوٹھی دے کے اللہ کے دین کی زکوٰۃ کا مکمل نصاب مکمل کر دے، اسے علی کہتے ہیں۔ سوالی مانگنے آتے تھے اس دروازے پر، سوال کرتے تھے اس دروازے سے، اور جیسے یہ ہے کہ مولا کی آمد کعبہ میں ہوئی تو سرکار دو عالم تشریف لائے کعبہ میں، تو مولا کائنات کو ہاتھوں پر اٹھایا۔ اب منظر کیسا بنا؟ جوش ملی آبادی فرماتے ہیں سلمائے روزگار کو زرعی کبا ملی، انسانیت کی دولت کو صد ارتقا ملی، ہستی ہوئی قدر کے گلے سے قضا ملی،
آغوش میں رسول کو اپنی دعا ملی، جیسے ہی نصف نور ملا نصف نور سے، اپنے کو کردگار نے دیکھا غور سے۔ سبحان اللہ۔ سرکار دو عالم اللہ کے گھر سے اپنا مددگار لے کے ابو طالب کی حویلی کی طرف چلے تو سرکار دو عالم نے دیکھا کہ سرکار دو عالم کی ہوائے رحمت ایجاد کرنے والی قبائے رحمت کے پلو کو پکڑ کے کسی نے کھینچا۔ سرکار دو عالم نے مسکرا کے دیکھا تو مانگنے والا کوئی اور نہیں تھا، سوال کرنے والا کوئی اور نہیں تھا، بلکہ اللہ کا گھر تھا، مجسم کعبہ تھا۔ تو سرکار دو عالم نے مسکرا کے کہا، کعبہ پہلے ہی تم میں علی اتر آئے، اب ہم سے اور کیا مانگتے ہو؟ کعبہ کہنے لگا، یا رسول اللہ، جب بڑے گھر میں بڑی خوشی آئے تو مانگنے والے بھی آتے ہیں۔ تو سرکار دو عالم مسکرا کے فرماتے ہیں، کعبہ تم نے اللہ کا گھر ہو کے مانگا، ہم تو اللہ کا حبیب ہو کے عطا کرتے ہیں، تو ہم اپنے بھائی کی آمد کی خوشی میں تمہیں کا سے کی خیرات ادا کرتے۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ ماشاءاللہ بہت پیارے انداز میں بیان کیا۔ مولا آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں۔ یہ ذکر کا سلسلہ، یہ محبتیں، یہ مودتیں عام کرنے کا سلسلہ آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ دعا گو ہوں خداوند متعالی پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے متمسک رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں ہوں، جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس محفل کو آباد رکھیں گے۔ سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر و خطیب اہل بیت علیہ السلام اصغر سجاد نقوی صاحب، جہلم پنجاب پاکستان سے۔ خداوند متعالی پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں۔ یہ ذکر کا سلسلہ آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے۔ اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر آ کر ہمیشہ ایک ہی دعا مانگا کیجئے، خداوند متعال کسی کمینے کا آپ کو محتاج نہ کرے۔ کبھی کوئی آپ کے اوپر، کوئی آپ سے افسر اعلیٰ ہو، بزرگ ہو، یا آپ کے اوپر کوئی شخص ہو تو وہ ہمیشہ غیرت مند اور باحیا شخص ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے دامان رحمت میں رکھے، اور سدا اہل بیت علیہ السلام آپ کو اپنے ہی دامان رحمت میں سے متمسک رکھیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب نوحہ خان افتخار حسین حیدری صاحب، اسلام آباد پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیریت سے ہیں؟ یا علی مدد، مولا علیہ السلام مدد۔ کرم مولا کا احسان ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ کربلا میں موجودگی سے بڑھ کے خیر کیا ہو سکتی ہے؟ خداوند متعال آپ کو بھی یہ خیر نصیب فرمائے، جلد کربلا مولا پہنچ کر ذریعے امام حسین علیہ السلام کا بوسہ دیتے ہوئے ذکر کا شرف حاصل ہو۔ چاہوں گا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، ذکر اہل بیت علیہ السلام سے، اہل مودت و اہل عشق اہل بیت علیہ السلام سے کہ روحوں کو محبت اہل بیت علیہ السلام پہنچا کر ان کے دلوں کو تر و تازگی عنایت فرمائیے گا۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ بسم اللہ۔ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ کا کلام ہے، پیش کرنا چاہوں گا۔ میں فاطمہ ہوں، مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں، مجھ کو امت نے رلایا ہے، بعد رسول کیسے نہ ستایا ہے، میں فاطمہ ہوں، مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں، مجھ کو امت نے رلایا ہے، تحریر مصطفیٰ کو ٹھکرایا مسلمان نے، تحریر مصطفیٰ کو ٹھکرایا مسلمان نے، کیوں پاک سیدہ کو جھٹلایا مسلمان نے، صدی کا لقب مجھ کو، صدی کا لقب مجھ کو دربار بلایا ہے،
فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ تعظیم میں زہرا کی اٹھ جائے رسالت ہے، تعظیم میں زہرا کی اٹھ جائے رسالت ہے، جو مرضی ہے زہرا کی وہ مرضی قدرت ہے، جو وارث جنت ہے، جو وارث جنت ہے، گھر اس کا جلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ فرقت میں تیری بابا رونے نہیں دیتے ہیں، فرقت میں تیری بابا رونے نہیں دیتے ہیں، یہ کیسے مسلمان ہیں جینے نہیں دیتے ہیں، میں لگتے جگر تیری، میں لگتے جگر تیری، مجھ کو نبھایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ احمد کے نواسوں کا جو گھر تھا جلا ڈالا، احمد کے نواسوں کا جو گھر تھا جلا ڈالا، خود پیارے محمد نے نازوں سے مجھے پالا، وعدہ جو محمد سے، وعدہ جو محمد سے تھا خوب نبھایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ حیدر کی ولایت کے منکر یہ عدو سارے، حیدر کی ولایت کے منکر یہ عدو سارے، درے انہی ظالم نے ہاتھوں پہ میرے مارے، رسی بندی گردن میں، رسی بندی گردن میں، حیدر کو پھرایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ ایک کرب و مصائب ہے مغموم میرا دل ہے، ایک کرب و مصائب ہے مغموم میرا دل ہے، پہلو بھی شکستہ ہے ہر سانس میں مشکل ہے، ٹوٹی ہیں پسلیاں بھی، ٹوٹی ہیں پسلیاں بھی، در مجھ پہ گرایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ محسن کی شہادت کا غم بھول نہ پاؤں گی، محسن کی شہادت کا غم بھول نہ پاؤں گی، اللہ کی عدالت میں
حق اپنا سناؤں گی، بے جرم لعینوں نے، بے جرم لعینوں نے کیوں ظلم یہ ڈھایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، کرتے ہیں غضب ظالم حق فاطمہ زہرا کا، کرتے ہیں غضب ظالم حق فاطمہ زہرا کا، منکر ہے جو نہ مانے حق فاطمہ زہرا کا، خود آیت قرآن، خود آیت قرآن حق میرا بتایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، لعنت ہو صدا اس پہ جو دشمن زہرا ہے، لعنت ہو صدا اس پہ جو دشمن زہرا ہے، بے صاحبہ کیوں آخر قربت یہی زہرا ہے، نوحوں میں ظہیر غم، نوحوں میں ظہیر غم حق مجھ سے لکھایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے، میں فاطمہ ہوں مجھ کو امت نے رلایا ہے۔ بسم اللہ۔ سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، یہ رحمتیں، برکتیں، نعمتیں، مودتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کو عام کرتے رہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں ہوں، جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں، اور جلد کربلا معلیٰ ذریعہ اقدس امام حسین علیہ السلام پر حاضر ہو کر ذکر اہل بیت علیہ السلام پیش کرنے کا شرف حاصل ہو، یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان افتخار حسین حیدری صاحب، اسلام آباد پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، اور اہل بیت علیہ السلام آپ کی نسلوں میں نعمتیں برکتیں لے کر آتا رہے، اور دنیا و آخرت آپ کی اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ ہو۔ اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر خلوص کے ساتھ ایک کلمہ بھی ادا کیا جائے تو اہل بیت علیہ السلام قبول فرماتے ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام خلوص کو دیکھتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام ایمان کو دیکھتے ہیں، اخلاص کو دیکھتے ہیں، یقین کو دیکھتے ہیں، ایمان کو دیکھتے ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کی نگاہ کے اندر دنیاوی چکا چوند کی کوئی تاثیر نہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کی نگاہ کے اندر اگر کوئی چیز سبب عزت و کرامت ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور دین کی چاہت اور آخرت کی لگن ہے، اور اسی وجہ سے اہل بیت علیہ السلام نے ولایت امیر المومنین علیہ السلام کی خاطر بہت زیادہ امتحانات دنیا کے وہ دیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عطا کیا اہل بیت علیہ السلام کو، وہ فضائل، کرامتیں، نعمتیں، معجزات، رحمتیں، عطائیں، برکتیں ہیں، اور دنیا نے جو اہل بیت علیہ السلام کو دیا ہے وہ جتنا ممکن ہو سکا اہل بیت علیہ السلام کو کرب، تکلیف، زحمت، مشقت، عذاب، زحمت ہے، اور یہی اس دنیا کی ایک خاص عادت ہے کہ جب کسی کے اندر کوئی کمال، کوئی خوبی، کوئی دینداری نظر آئے تو یہ دنیا اس کی مخالف ہو جاتی ہے، اور یہ دنیا ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب نوحہ خان
सैयद कासिम नकवी साहब जामशोरो सिंध पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। पीर सखी मौला अली अलैहिस्सलाम। बैनुल हरमैन करबलाए मौला, मुक़द्दस हवाएं, मुक़द्दस फ़ज़ाएं, यहाँ पर आकर ईमान ताज़ा हो जाता है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत के अंदर जो चीज़ बर्दाश्त की जाए यकीनन तो शय आखरत है। ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम आप फरमाने के लिए हाजिर हैं। बैनुल हरमैन में आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से इस महफ़िल को मुनव्वर फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का, रह गया आबिद को मंजर, रह गया आबिद को मंजर, याद बलवाम का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का। शिमर के नेज़े पे आई चादरे ज़ैनब नजर, देख कर सदमे से हाय फट गया उसका जिगर, जम गया आँखों में मंजर, जम गया आँखों में मंजर, करबला की शाम का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का। ओ के पाबंदे सलासर की हिफाजत दीन की, हर कदम पे उसको ज़ैनब हौसले देती रही। करबला के बाद जो था, करबला के बाद जो था, आसरा सजाद का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का। पत्थरों की बारिशें थी और हरों बेहाल थे, फातिमा की बेटियों के सर लहू में लाल थे, किस तरह सजाद भूले, किस तरह सजाद भूले वो समा को राम का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का। शाम के दीन मुझ पर कर दिया एहसान है, बाखुदा किसका मेरी बन गया सामान है। नोहाए जवाद ज़ैनल, नोहाए जवाद ज़ैनल आबदी के नाम का, जिंदगी भर खून रोया नाम लेकर शाम का। चाहते दाना नहीं रो सकदे, गुरबत देख सके ना दी, चाहते दाना नहीं रो सकदे, गुरबत देख सके ना दी। बाबा तेरे कातिल विच आके, बाबा तेरे कातिल विच आके, जरा हालत देख सके ना दी, चाहते दाना नहीं रो सकदे, गुरबत देख सके ना दी। तेरी लाश तेरे हथीरां दा मैं आप डिठा विच करबल पर, रसियां विच रुझी हुई बाबा साईं, रसियां विच रुझी हुई बाबा साईं, तू मैयत देख सकी ना दी, चाहते ना नहीं रो सकदे, गुरबत देख सके ना दी। कहंदी कीते
آسان نہیں پیورے قاتل دے نال ٹورے کہندی کیتے آسان نہیں پیو دے قاتل دے نال ٹورے 1600 میل دے سفر دے وچ 1600 میل دے سفر دے وچ تو جرت دیکھ سکینہ دی چاہتے ڈانا نہیں ہو سکدی غربت دیکھ سکینہ دی کچھ مرنے کھنجر دے نال کٹھا میں کچھ مرد رسیا کھا گیا تے کچھ مرنے کھنجر دے نال کٹھا میں کچھ مرد رسیا کھا گیا رسیاں وچ جم گئی ہے بابا رسیاں وچ جم گئی ہے بابا آ کے رت دیکھ سکینہ دی چاہتے ڈانا نہیں رو سکدی غربت دیکھ سکینہ دی جویں ماں پیار کرے دیا تے کو پیار کرے سائیں میں جویں ماں پیار کرے دیا تے کو پیار کرے سائیں میں نیزے دعا میری جھولی وچ نیزے دعا میری جھولی وچ آ شفقت دیکھ سکینہ چاہتے ڈانا نہیں رو سکدی غربت دیکھ سکینہ دی نیزے تے شبیر پیا سن وین سکینہ کم سن دے نیزے تے شبیر پیا سن وین سکینہ کم سن دے ریحان رونی زینب بی بی ریحان رونی زینب بی بی ہے الفت دیکھ سکینہ دی دانا نہیں رو سکدی غربت دیکھ سکینہ دی اللہم صلی اللہ محمد وعجل فرجہم سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں ماشاءاللہ بہت خلوص کے ساتھ آپ نے محبت اہل بیت علیہ السلام کا اظہار کیا خداوند متعالی آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں علاقائی زبان سرائکی میں بھی آپ نے محبت اہل بیت علیہ السلام کا اظہار کیا خداوند متعال آپ کی اس محبت اور خلوص کو اپنی جناب میں مقبول فرمائے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہوں جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا کہ آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس محفل کو آباد رکھیں گے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں اس ذکر کا صدقہ جلد کربلائے مولا پہنچ کر ذریعہ اقدس امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام پر ہدیہ ذکر پیش کرنے کا شرف حاصل ہو یہ شرافتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان سید قاسم نقوی صاحب جامشورو سندھ پاکستان سے خداوند متعالی پر رحمت برکتیں نازل فرمائے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں ہمارے ایک مہمان شاعر اہل بیت علیہ السلام کوسین عباس نقوی صاحب اورنگ آباد بلند شہر اتر پردیش انڈیا سے نہ جانے کیا پریشانی تھی وہ آج حاضر نہیں ہو سکے خداوند متعال ان پر رحمت نازل فرمائے تاکہ وہ نیکسٹ ٹائم میں حاضر ہو سکیں سدا آباد رہیں آج جو دوستان میسیجز لکھتے رہے پہلے میں یوٹیوب کے میسیجز پڑھ دیتا ہوں تاکہ دوستان کی جو جہاں تک ممکن ہے حوصلہ افزائی کی جا سکے کہ انہوں نے ذکر اہل بیت علیہ السلام میں داد و تحسین بھیجی اسد ہاشمی صاحب نے ماشاءاللہ سبحان اللہ لکھ کر بھیجا پھر سدا سلامت رہیں لکھ کر بھیجا مولا آپ کو بھی سلامت رکھیں آپ بھی سدا سلامت رہیں پھر دوبارہ ماشاءاللہ لکھ کر بھیجا پھر مصطفیٰ خان صاحب نے لکھ کر بھیجا السلام علیکم یا ابا عبداللہ مولا کے اوپر سلام آپ نے بھیجا مولا آپ کے اوپر بھی سلامتیاں رحمتیں نازل فرمائیں اور اسد ہاشمی صاحب نے علامہ صاحب کی زندگی دراز ہو اور پھر لکھا پوری ٹیم کی مولا خیر ہو
यकीनन अल्लामा साहब आपने जनाब शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम असगर सज्जाद नकवी साहब को लिखा है, मौला उनको सेहत सलामती दें, तंदरुस्ती अता फ़रमाएँ और लंबी उम्र हो ताकि ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम आसान अंदाज में हमेशा अंजाम देते रहें। और ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का गर्मियों में जिस तरीके से एक एहसास है करबला की गर्मी का, शिद्दत का, हिद्दत का, वो ही महसूस कर सकते हैं जो अहले बैत अलैहिस्सलाम से मरबूत हैं और अहले बैत अलैहिस्सलाम के गम को अपने दिल में महसूस करते हैं। तो हमारे साथ फेसबुक के ऊपर जो मैसेजेस लिखने वाले थे उनके नाम मैं पढ़ देता हूँ। जनाब सज्जाद हुसैन नजफ़ी साहब ने इल्तमास दुआ के लिए लिखा, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएं, आपकी वालिदा साहिबा को सेहत दें, तंदुरुस्ती दें, उनका साया आपके सर पर कायम और दायम रखें। और सैयदा फ़ाखरा नाज़ली साहिबा ने लिखा, ज़ाकिर अहले बैत अलैहिस्सलाम करने वालों, ज़िक्र सुनने वालों, अज़ादारों, मातमी और ज़ायरीन पे या इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम अपनी नज़र करम फरमाएँ। मौला आपकी दुआ कबूल फरमाएँ और आप पर भी अपनी नज़र करम फरमाएँ। हाय में सदके जनाब सैयदा आप पर जुल्म करने वालों पर लानत, हम सब बीबी पर फ़िदा हो जाएं, हमारे माँ बाप फ़िदा हों बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा पर, और लानत हो बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा पर जिसने जुल्म किया। और सैयदा फ़ाखरा नाज़ली साहिबा लिखती हैं, या बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा आप अपने लाल का पुरसा देने वालों पर अपनी नज़र करम फरमाएँ। यकीनन बीबी आपकी दुआ कबूल फरमाएंगी और बीबी की नज़र करम है और आप इखलास का इजहार करती हैं, मौला आपका इखलास अपनी जनाब में मकबूल फरमाएं। और फिर लिखा, इल्तमास दुआ सेहत के साथ 40 की हाज़री नसीब हो, इलाही आमीन। फिर लिखा, या मौला सैयदा फ़ाखरा को शाम की हाज़री अता फ़रमाएँ, इलाही आमीन। फिर लिखा, सलाम या गाज़ी मौला इज़्न ज़ियारत अता फ़रमाएँ, इलाही आमीन। फिर लिखा, कमाल हुसैन साहब ने अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम, मौला आपके पढ़े दरूद को यकीनन अपनी जनाब में मकबूल फरमाते हैं और आप पर रहमत बरकत नाजिल हों। सैयदा फ़ाखरा नाज़ली साहिबा ने लिखा, सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अदरिकनी, मौला आपके इस्तगासे को कबूल फरमाएँ। फिर मंजर अली साहब ने लिखा, सलाम या हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपके सलाम का बेहतरीन जवाब आपको इनायत फरमाएँ और आप पर रहमत बरकत नाजिल हों। और सैयदा फ़ाखरा नाज़ली साहिबा ने, इफ्तिखार हैदरी भाई सलामत रहो, मौला आपको भी सलामत रखें और इफ्तिखार हैदरी साहब को भी मौला सलामत रखें। और मंजर अली साहब ने लिखा, इल्तमास दुआ प्लीज़ मौलाना साहब, मौला आप पर रहमत बरकत नाजिल फरमाएँ, सदा आबाद रहें और ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम आपकी नस्लों में लिखा जाता रहे। और सैयदा फ़ाखरा नाज़ली साहिबा ने लिखा, लब्बैक या हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपके तलबिये को कबूल फरमाएँ। और शाबान अली साहब ने लिखा, या हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपके इस पुकार को कबूल फरमाएँ और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम का ही तवस्सुल आपके शामिल हाल रहे। और फिर शाबान अली साहब ने लिखा, इल्तमास दुआ, मौला आपकी दुआएं कबूल फरमाएँ। तनवीर फ़ातिमा साहिबा ने लिखा, इल्तमास दुआ, मौला आपकी भी दुआएं कबूल फरमाएँ। और सैयद हुसैन साहब ने लिखा, सलाम या हुसैन, मौला आपके ऊपर भी सलाम और दरूद नाजिल फरमाएँ, मौला आपकी पढ़ी ज़ियारत अपनी जनाब में मकबूल फरमाएँ। और ग़ुलाम हसन अली साहब ने लिखा, सलाम या हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आप पर भी सलामतियाँ नाजिल फरमाएँ और आपकी ज़ियारत अपनी जनाब में मकबूल फरमाएँ। और मुजाहिद हुसैन खोखर साहब ने लिखा है, भाई इल्तमास दुआ, आपके लिए भी दुआएँ, मौला आपको रहमत बरकतें अता फ़रमाएँ, हमेशा कुर्ब जवार अहले बैत अलैहिस्सलाम नसीब हो, खा हकीकत में बदनी तौर पर हो, खा रूहानी तौर पर हो, हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम का एहसास आपके दिल में बाकी रहे। और सैयद हुसैन साहब ने लिखा, सलाम या हुसैन, मौला आपके सलाम को कबूल फरमाएँ। और फराज हुसैन साहब ने लिखा, सलाम या हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला आपके सलाम को भी अपनी जनाब में मकबूल फरमाएँ, आप पर रहमत बरकत नाजिल हों, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से मुतमस्सिक रहें, हर लम्हा आखिरी लम्हा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए समझ के अगले लम्हे का इंतज़ार और गुज़श्ता लम्हों में कोताहियों की इस्तिग़फ़ार के साथ, हुज्जत खुदा के ज़हूर की दुआ के साथ हमेशा अपने बदन को आमादा रखें, रूह को आमादा रखें, फ़िक्र को आमादा रखें अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए, दीन के लिए, मवद्दत अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए। हमेशा हम हुसैनी थे, हैं और रहें और दुआ गो हैं, खुदावंद मुताल हुज्जत खुदा से हमारा तमस्सुक बरकरार रखे। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज।